हज़रत अली जब कूफा आए थे पहली दफ़ा, गवर्नर थे ना, सॉरी कूफा आए थे खलीफा बन के, तो अल्लाह अकबर, हज़रत ज़ैनब को ऐसे वेलकम किया था। वो शहज़ादी थी ना, क्योंकि खलीफा की बेटी थी, और यही लोग थे जिन्होंने उनको इतनी इज्जत, इतने प्यार, इतने एहतराम से रखा। और ये कुरान भी पढ़ाती थी, जब वो फारिग वक्त में होती थी तो वो ऐसे लोगों को कुरान की तालीम भी दिया करती थी। और वही ज़ैनब थी इस वक्त कि कपड़े उनके, कहते हैं बुरा हाल उनका, भूख प्यास के साथ, और इस तरह से जब उनके काफ़िला लेके गए हैं उसके साथ ज़ैनुल आबिदीन है और बाकी पूरे जो साहब अहले बैत थे, उनके सर जो है वो नेज़ों पे लेके वो इब्ने ज़ियाद के पास गए। इब्ने ज़ियाद ने जैसे ही देखा, उसकी खुशी की कोई इंतहा ना रही। उसके हाथ में कोई स्टिक थी, उसके साथ वो इमाम हसन के जो इमाम हसन का जो सर कटा हुआ था, वो तश्त में, मतलब एक जैसे होता है ना बड़ी सी प्लेट, उसके अंदर था रखा हुआ था। तो अपनी स्टिक से ना उसकी बेहुरमती कर रहे थे। तो कहते हैं कि उधर अल्लाह अकबर, उधर एक सहाबी रसूल थे, दो डिफरेंट नाम आते हैं, डज नॉट मैटर। कहते हैं वो, उन्होंने जब देखा वो बूढ़े हो चुके थे, उनको वो गुस्से से लरज़ उठे। उन्होंने कहा कि तुम क्या कर रहे हो, ये मैंने अपनी आंखों से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनके होंठों से को चूमते हुए देखा है, तुम ऐसे नहीं करो। तो कहते हैं उसने कहा कि अगर बूढ़े, अगर तू चुप नहीं हुआ तो मैं तुझे भी कत्ल कर दूंगा। और वो गुस्से से निकले और उन्होंने निकलते निकलते बोलते जा रहे थे, कूफा वालों तुमने अच्छा नहीं किया, तुमने अल्लाह अकबर, तुमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फूलों को कत्ल करवा दिया, तुमने अच्छा नहीं किया। अब यहाँ पे जैसे ही, अब यहाँ पे थोड़ा सा ब्रेक दूसरी तरफ लेके मैं आपको जाती हूँ कि क्या हुआ था कि जैसे ही ये वाक़या पेश आया, उसके बाद तो डेफिनेटली ये पूरा काफ़िला जो है उसको यजीद के पास भेजा गया। अब मक्का और मदीना में लोगों को ये ख़बर पहुंचती है। अब देखें, कहते उम्मे सलमा को जैसे ये ख़बर पहुंची तो इतना वो रोई और उन्होंने कहा कि अल्लाह लानत करे ज़ालिमों पर। अच्छा, जैसे ही मक्का और मदीना में खबर पहुंची, सब ने रिफ्यूज़ कर दिया बैत करने से। उन्होंने कहा कि हम अपनी बैत उठा, जिन जिन लोगों ने उस वक्त डर के मारे की थी ना, सब ने उठा ली अपनी बैत कि हम यजीद पे बैत नहीं करेंगे। अब जैसे यजीद को पता चला इस बात का कि सब ने मदीना और मक्का में ऐसे हुआ है, उसने क्या किया, पूरी एक आर्मी वहाँ पे भेजी। आप कभी पढ़ के देखिएगा, ऑनेस्टली वाक़या हर्रा, इसको आप पढ़ के देखिएगा। अगर आपको के पास यासिर कादी की भी अगर आप सुन सकते हैं ना स्पीच, तो आप वो भी सुन के देखिएगा, क्योंकि उसने सीरा में बहुत प्यारा बयान किया है। कहते वाक़या हरा जो है, अल्लाह अकबर, रूह कांप जाती है। एक तरफ ये इमाम हुसैन की शहादत, दूसरी तरफ अब क्या था कि यजीद ने वहाँ पे कई लोग देखे, मैं जब पढ़ रही थी ना तो कई लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि नहीं, यजीद जो था ना, अब इवन हमारे सुन्नी मुसलमानों में भी ना कुछ कहते हैं कि नहीं, यजीद जो था ये बहुत पायस था, उसका कोई कसूर नहीं था। कुछ कहते हैं नहीं, इसका कसूर था, ये डिफरेंट था। मैं कहती हूँ कि अगर तुम करबला के वाक़े को कहते हो उसका कोई कसूर नहीं था, तो फिर यहाँ पे आप देखिए वाक़या हरा पढ़ के देखो कि इसमें फिर किसका कसूर था कि 3 दिन मदीना को उसने हलाल करवा दिया। सारी फ़ौज जो थी वो मुसलमान फ़ौज थी, सारी की सारी फ़ौज जब मदीना में दाखिल हुई, कहते एक एक सहाबी को पकड़ के कत्ल किया गया। और सहाबियात जो थी वहाँ पे, उनके साथ जो उनकी बेहुरमती की गई, वो लफ्ज़ मेरे मुँह से नहीं निकलते कि उनके साथ क्या किया उन लोगों ने। और मदीना में मस्जिद नबवी में उन्होंने अपने घोड़े बांधे जो वहाँ पे पेशाब वलीद करते रहे और उसको नापाक करते रहे, उस जगह को ख़राब करते रहे। तो इतने दिन वहाँ पे उसने जुल्म किया। उसके बाद जो मक्का में 4 साल के बाद, उसके बाद जब उसको पता चला, क्योंकि मक्का में किसकी हुकूमत थी, अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर की थी, वो वहाँ पे उनकी
سارے لوگ انہیں پہ ان کے ہاتھ پہ بیعت کیے ہوئے تھے. اب اس کے بعد انہوں نے اس کو بھیجا ان کو مکہ کی طرف. اچھا مکہ میں کیا ہوا کہ یزید کی تو حکومت بہت تھوڑی دیری رہی نا، تو یہ اس کا بالکل آخری وقت کا واقعہ ہے کہ انہوں نے باہر سے منجین ہوتا نا، بڑے بڑے جیسے توپ جیسے ہوتے ہیں، تو وہ پھینکتے تھے خانہ کعبہ کے اندر، اور خانہ کعبہ کی دیوار بھی انہوں نے زخمی کر دی، اور اس کے بعد انہوں نے خانہ کعبہ کا غلاف جو ہے اس کو آگ لگا دی. اللہ اکبر. مطلب جب وہ پھینکتے تھے منجین تو اس سے آگ لگ گئی. جیسے ابھی یہ لڑائی ختم نہیں ہوئی تھی، کیونکہ تو پتہ چلا کہ یزید مر گیا ہے، تو یہ آرمی جو ہے یہ وہاں سے واپس چلی گئی، اور کوئی فیصلہ ایسا نہیں ہوا. عبداللہ بن زبیر سٹل 9 سال اس کے بعد بھی وہاں پہ وہ حکمرانی کرتے رہے اسی طرح سے. مطلب ان کو وہ وہاں کا انتظام ان کے ہاتھ میں تھا. پھر 9 سال کے بعد کیا ہوا، میں آپ کو اللہ اکبر. اچھا جی، 9 سال تک ان کی حکومت رہی. 74 ہجری میں عبداللہ بن مروان نے حجاج بن یوسف کو پھر بھیجا اور عبداللہ بن زبیر کو قتل کرنے کے لیے. اور حجاج بن یوسف نے جب حملہ کیا تو پھر 1 ہفتہ وہ وہاں پہ جو خانہ کعبہ کے اندر جس طرح سے خون ریزی ہوئی. اور پھر عبداللہ بن زبیر دیکھیں صحابی تھے اور حضرت اسما کے بیٹے، اور اتنے اب یہ ہماری ہی تو ہسٹری ہے نا، کہ ہم جب پڑھتے ہیں کہ عبداللہ بن زبیر کو پھر انہوں نے قتل کیا، اور پھر 1 ہفتہ تک خانہ کعبہ کے دروازے پہ ان کی لاش کو لٹکائے رکھا. 1 ہفتہ تک. اللہ اکبر. تو یہ ایسے جب ہم ہسٹری پڑھتے ہیں نا تو پھر سوچتے ہیں کہ ہمیں اس سے کیا سبق ملا. ہم نے تو ہمارے پاس تو اتنی چیزیں ہیں کہ ابھی بھی اگر آج بھی ہم اس سے سبق نہ لیں تو پھر ہم کدھر جائیں گے. دیکھیے وہی بات ہے کہ سب کچھ ہوتا رہا. یہ ہمیں واقعہ کیوں بتایا جا رہا ہے، ہمیں کیوں پڑھنے کو بتایا جاتا ہے؟ کیونکہ ہم اسے سبق سیکھیں. امام حسین نے حق و باطل کی جنگ میں کس طرح سے حق کا ساتھ دیا. انہوں نے اپنے ہم نے پڑھا تھا نا، ان اللہ اشتری من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مومن کی جان اور مال خرید لیا. کس کے عوض خریدا تھا؟ جنت کے عوض. امام حسین دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث بھی یاد کریں کہ جب آپ برائی کو دیکھو تو اس کو ہاتھ سے روکو، نہیں تو اس کو زبان سے روکو. اگر وہ نہیں کر سکتے تو دل سے روکو، اور وہ کمزور ترین حالت ہے. اب امام حسین تو کوئی چھوٹے لیول پہ آ کے نہیں نہ روک سکتے تھے. انہوں نے یہ کر کے دکھایا کہ حق کا ساتھ دینا ہے، اور حق کا ساتھ دیں گے. اور آپ دیکھیں ابن زیاد کا پھر کیا ہوا تھا 7 سال کے بعد. ابن زیاد کو اسی طرح سے 10 محرم کو اسی طرح سے اس کو قتل کیا گیا تھا. اسی طرح ابراہیم جو تھے اس نے اس کو قتل کیا، اور اس کا سر جو تھا وہ مختار کے سامنے پیش کیا گیا تھا. اور ہوا کیا تھا کہ کہتے ہیں کہ سارے لوگوں کو اسی طرح سے بٹھایا، کیونکہ انہوں نے اس وقت یہ سوچا کہ ہم نے اب ایک ایک سے بدلہ لینا ہے. جنہوں نے امام حسین کو قتل کیا تھا، جنہوں نے ان کو شہادت دی تھی، ان سے ہم نے بدلہ لینا ہے. تو ایک ایک بندے کو پکڑ پکڑ کے انہوں نے پھر مارا بھی. اب یہاں پہ ایک اور بات جو میں ہسٹری میں پہلے سے اس کو تھوڑا سا آگے لے گئی تھی، کہ ہوا کیا کہ پھر 4 سال کے بعد کوفہ کے لوگوں کو یہ بیچ بیچ میں احساس ہونا شروع ہوا کہ ہم نے اپنا وعدہ پورا نہیں کیا، ہم سے یہ غلطی ہوئی ہے، اور اگر ہم ان کے لیے کھڑے رہتے تو پھر یہ واقعہ پیش نہیں آتا، کیونکہ ہم نے ہی ان کو بلایا تھا امام حسین کو. تو انہوں نے پھر ان کا ایک گروپ بنا تھا جو توابین کے نام سے تھا. اور توابین جو تھے نا، یہ وہ لوگ تھے. انہوں نے کہا کہ اب ہم امام حسین کی شہادت کا بدلہ لیں گے، لیکن ابن زیاد کی وجہ سے ان کے سامنے وہ کھڑے نہیں ہو سکے، اور وہ اس طرح سے ان کو کامیابی اس میں نہیں ملی تھی. لیکن جب یہ گروپ نکلا سیریا کی طرف جانے کے لیے ابن زیاد سے بدلہ لینے کے لیے، تو راستے میں جب کہتے ہیں کہ یہ کربلا سے گزرے تھے، تو یہ ان کو اتنا دکھ تھا اس بات کا کہ یہ پھر کربلا میں 1 دن رہے.
اور وہاں پہ یہ روتے رہے، نوحہ پڑھتے رہے، پیٹتے رہے، اور اپنے آپ کو ان کی یاد میں وہ قصے بیان کرتے رہے. تو وہ اسی بات کو لے کے وہ کہتے ہیں کہ پھر ہر سال پھر یہی ایک رسم ان کی چلتی رہی کہ وہ 10 محرم کو وہاں پہ جاتے تھے اور وہ روتے تھے، اور وہ اس طرح سے امام حسین کے ساتھ جو انہوں نے وعدہ خلافی کی اس کو یاد کرتے تھے اور روتے تھے. یہ بھی ایک پوائنٹ تھا جو میرا میں آپ لوگوں کے سامنے شیئر کرنا چاہ رہی تھی. دیکھیں ہسٹری جو ہے نا وہ ڈفرینٹ طرح سے. میں نے ایک چیز اور بھی دیکھی. ایک زمانے میں انڈیا گئی تھی، تو وہاں پر جب میری کسی سے ملاقات ہو رہی تھی، وہ بھی ان کو بھی ہسٹری کا بڑا شوق تھا، تو وی ور ٹاکنگ اباؤٹ کہ پاکستان انڈیا کیسے بنا تھا، اور ہسٹری تھوڑی سی جیسے مجھے بھی شوق تھا، میں بھی اسی طرح سے ان سے بات کر رہی تھی. اینڈ فرسٹ ٹائم آئی واز امیزڈ کہ وہ جو واقعہ بتا رہے ہیں، نہیں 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 ایسے نہیں، ایسے ہوا تھا. وہ مجھے کہ نہیں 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 ایسے نہیں، ایسے ہوا تھا. تو ان کی ہسٹری جو تھی، جو ان کے پاس پہنچی ہے، تو ڈیفینیٹلی وہ ان کے حق میں تھی. جو ہمارے پاس ہسٹری تھی وہ ہمارے حق میں تھی. تو اسی طرح سے میں نے یہ ریئلائز کیا کہ دیکھیں ڈفرینٹ فرقے ہیں نا، جیسے فار ایگزامپل شیعہ ہے، سنی ہے، یا جو بھی، ہر ایک کے پاس ایک اپنی ہسٹری ہے. اور میں سنی ہوں تو ڈیفینیٹلی میں اپنی ہسٹری پڑھوں گی، میں اسی پہ بلیو کرتی ہوں. اسی طرح سے دوسرا ہے اگر وہ اپنی ہسٹری پڑھتا ہے. تو میں نے یہاں پہ ایک بہت بڑا پیغام یہ بھی دینا تھا کہ دیکھیے ہمیں نا ججمنٹل بہت زیادہ اس طرح کی چیزوں سے نہیں ہونا چاہیے. ہمیں صبر کے ساتھ دیکھنا چاہیے کہ وجہ کیا ہے، رائٹ. تو ان کا میرا بھی قصور نہیں ہے. ان کو یہ سمجھنا چاہیے بھائی میرے پاس یہی ہسٹری آئی ہے، مجھے یہی بات کا پتہ ہے اور میں اسی کو سچ سمجھتی ہوں. ان کے پاس وہی ہسٹری ہے، وہ اسی کو سچ سمجھتے ہیں اور وہ اسی پہ عمل کر رہے ہیں. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ ہمیں اس سے سبق کیا ملا. دیکھیں اس پورے واقعے میں کلپریٹ کون تھے؟ سب سے پہلے آپ دیکھیں کوفہ والے، جنہوں نے پہلے سے بیک آف ہو گئے، بلایا اور پھر بیک آف ہو گئے. نمبر 2 ابن زیاد تھا. نمبر 3 یہ کہ شمر تھا، جو جس نے سر کو دھڑ سے علیحدہ کر دیا. اور نمبر 4 یزید تھا، جس کی وجہ سے یہ سارا واقعہ پیش آیا تھا. اور ہم پھر یہ کہیں کہ نہیں جی یہ ایسے نہیں ہے. آج بھی مسلمانوں میں بہت سے لوگ ہیں جو یہ اس بات پہ لڑائی باقاعدہ کرتے ہیں کہ نہیں وہ ایسے نہیں تھے، وہ ایسے نہیں تھے. میں کہتی ہوں کیا ہو گیا ہے؟ کچھ تو کوئی ہسٹری کا کوئی ایک بھی پوائنٹ اٹھا لو اور کچھ نہیں سوچو. چلو ادھر آپ لوگ پھر بھی یہ کہہ دیتے ہو کہ نہیں نہیں یہ غلط لکھا گیا، یہ آپ کو نہیں پتا. تو واقعہ حرا میں کیا غلط لکھا گیا تھا؟ اور پھر وہ جو مدینہ میں بھیجا تھا عبداللہ بن زبیر کو قتل کرنے کے لیے، اس میں کیا غلط تھا؟ اب دیکھیں یہ ساری کی ساری بات اگر آپ دیکھیں نا، بنو امیہ اور بنو ہاشم، یہ قریش کے 2 ایلیٹ کلاس قبیلے نہیں ہوتے جیسے ویسے تو، اور یہ آپس میں کزنز بھی تھے. اور بنو امیہ جو تھے نا، یہ شروع سے جو جنگی انتظام کرنا اور جنگوں میں جانا، یہ سارا ان کے ہاتھ میں تھا. اور بنو ہاشم جو تھے نا، جو رسول اللہ کا قبیلہ تھا، بنو ہاشم جو تھے نا، یہ شروع سے ہی مور انٹو وہ کہنا چاہیے نا پائسٹ قسم کے، اور پھر خانہ کعبہ کے متولی. ابھی اسلام نہیں آیا، اس سے پہلے کی میں بات بتا رہی ہوں. خانہ کعبہ کے متولی تھے، جو حج کے لیے لوگ آتے تھے ان کی خدمت کرنا، ان کو پانی پلانا اور وہ ساری چیزیں، خانہ کعبہ کی چابی، یہ سارے کے سارے بنو ہاشم. اور دوسری طرف وہ تھے، اور شروع سے ان میں راولری چل رہی تھی، تھوڑی نہ بہت ان کی آپس میں کھٹ پٹ چلتی رہتی تھی. اور وہ چلتے چلتے اب زین العابدین، جب آپ دیکھیں کہ کوفہ والوں نے 122 ہجری، یہ کربلا کب ہوا ہے؟ 61 ہجری کا پہلے ہی مہینہ تھا نا محرم. 122 ہجری میں زین العابدین کے ساتھ اگین سیم چیز واقعہ ہوا. زین العابدین کو بھی انہوں نے ایسے خط لکھے، ان کو بلایا، وہ مدینہ میں تھے، ان کو بلایا کہ نہیں آپ آ جائیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کے ساتھ لڑیں گے، مل کے دوسروں کے ساتھ لڑیں گے.
क्योंकि ज़ैनुल आबिदीन भी जब वहाँ पे पहुँचे तो इन्होंने कहा कि आप अबू बकर और उमर के बारे में उनके लिए बुरा जैसे बोलते थे, ये आप ऐसे उनके बारे में बात करें। तो ज़ैनुल आबिदीन ने कहा नहीं, मैं ऐसे नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि वो तो सहाबा रसूल थे, मैं कैसे उनको बुरा कर सकता, मेरी तो जंग उमैया के साथ है, बनु उमैया के साथ है, मैं तो उनके लिए आया। तो इन्होंने वहाँ भी इनकार कर दिया कि ठीक है, अगर आप ये नहीं करते तो हम फिर आपके साथ मिलकर जंग भी नहीं करेंगे। अब्बासियों का दौर था, अब्बासी फिर आए और उन्होंने ज़ैनुल आबिदीन को भी शहीद कर दिया, कत्ल कर दिया था इसी तरह से। और अब उसके बाद इनका एक जो फ़िरका बना था उसको ज़ैदी है, शिया है, ज़ैदी शिया जो थे ये यमन के हैं। ये ज़ैदी शिया जो है ना, ये किसी सहाबा को बुरा नहीं कहते, इनका ये बहुत क्लोज टू वही है जैसे हम लोग अपनी हमारी जो हिस्ट्री हमें जो बताई गई है या जिस पे हम बिलीव करते हैं, इसी तरह से ये भी उसी तरह से बिलीव करते हैं। तो ये हमारी हिस्ट्री थी जिसको मैंने आप लोगों के सामने रखा, क्योंकि हम सूरह तौबा कर रहे हैं और हमने बहुत सी चीज़ें उसमें भी पढ़ ली थी। और मैं ये भी चाह रही थी कि हम ये भी जान सकें कि आज के दौर में भी यही कुछ हो रहा है। हम कब समझेंगे, हमें ये बात की कब समझ आएगी कि हक़ के लिए खड़े होना, और खड़े होते हैं फिर डर भी जाते हैं और फिर हमें ख़रीद भी लिया जाता है, हर तरह से चीज़ें होती हैं। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तौफीक अता करे कि हम हक़ का साथ देने वाले हो जाएं और हम बातिल के साथ जंग कर सकें। और हक़ और बातिल ज़रूरी नहीं है कि ये जंगों में होना है, हमारे इर्द गिर्द जो हक़ है, हमारे इर्द गिर्द जो बातिल है, हम उसके लिए खड़े हो जाएं, हम बोलें, हम बताएं कि देखो ये हक़, क्योंकि मेरा और आपका यही तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मुझे और आपको फ़रीज़ा दिया है। और वो फ़रीज़ा क्या है कि कुंतुम खैरा उम्मतिन उख़रिजत लिन्नास तामुरूना बिल मारूफ़ व तन्हौना अनिल मुनकर। वो करबला के ज़माने में भी तो यही हुक्म था ना। इसी एक बात की बिना पर तो इमाम हुसैन खड़े हुए थे कि हमने ये, क्योंकि खैर देनी है और बुराई से रोकना है, और बुराई को रोकने के लिए ही वो निकले थे और उन्होंने अपनी जानें दे दी थी। आज मेरे और आपके लिए भी इमाम हुसैन से कोई छोटा हुक्म तो नहीं है। कुरान तो मेरे लिए भी वैसे ही है जैसे इमाम हुसैन के लिए था, मेरे लिए भी वैसे ही है जैसे अहले बैत के लिए था। तो मैं आज क्या कर रही हूँ, मैं आज बुराई अपने आँख से देखती हूँ। मैंने तो वो अराउंड जितनी भी बुराइयाँ उनको इतना नॉर्म कर दिया कि वो बुराइयाँ कोई नहीं लगती हैं कि ठीक है जी कोई बात नहीं। आज के दौर में अगर आप ये सोचिए कि हम छोटा सा भी काम ये करना शुरू कर देंगे ना कि बुराई को रोकने के लिए अपनी ज़ुबान एटलीस्ट खोलना शुरू कर देंगे, तो आप सोचिए कि हमारा दर्जा वो सहाबा के करीब करीब हो जाएगा। क्योंकि आसान तो नहीं है ना आज भी बुराई को रोकना। आप जिसको रोकेंगे वो आपकी बात ही नहीं सुनेगा, अगर सुनेगा भी तो आपको इंसल्ट करने की कोशिश करेगा या इस तरह की चीज़ें होंगी। तो फिर कहना मुश्किल लगता है ना। आज भी देखिए यजीद आज भी है, वो सिस्टम यजीद हो गया, तो फिर उसके खिलाफ जो हुसैनियत है वो तो आएगी ना। हम मुसलमान हैं, मैं और आप देखिए कि हमारा कितना बड़ा काम है कि हम इस वाक़े से ये सीखें कि हमने खड़े होना है हक़ के लिए और कुछ नहीं।